السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن اینڈ کرافٹ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے جو ویڈیو لے کر آیا ہوں وہ کیجول سینڈلز کے متعلق ہے، سمر سیزن کے حساب سے۔ تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں جو موسم ہو، جو سیزن ہو، اس کے متعلق ویڈیوز لے کر آؤں، اس کے متعلق آپ کے لیے آئیڈیاز لے کر آؤں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے یہ آئیڈیاز آپ کو بہت پسند آئیں گے۔ یہ سینڈلز کے بہت ہی اچھے اچھے اور شاندار ڈیزائنس کے آئیڈیاز ہیں۔ اگر آپ کو یہ آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں تو ساتھ ہی ساتھ میری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کریں، اور آپ کے ویڈیو کو لائک آپ اگر ویڈیو کو لائک کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو گرو کرتی ہے اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور میرے چینل فیشن اینڈ کرافٹ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری سب سے پہلے آنے والی جو ویڈیو ہوتی ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں اور اس میں بہت ہی اچھے اچھے اور شاندار ڈیزائن آپ کو ملیں گے۔